जब मैं अपनी बात को कंप्लीट करूंगा, आपकी इंशाल्लाह होटल से रवानगी करवाऊंगा हरम की तरफ। तो आप लोगों ने रास्ते में चलते हुए क्या करना है? तलबिया पढ़ना है। तलबिया के अल्फाज लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, आपने रास्ते में आते हुए भी पढ़ा होगा। तलबिया के अल्फाज जो उम्रे की नीयत के बाद पढ़ा जाता है बैतुल्लाह के करीब जाने तक, तलबिया की सदाएं बुलंद करते हुए इंशाल्लाह हमारे जो कारी साहब है वो आपको एक साथ लेके जाएंगे। हरम के अंदर दाखिल होंगे। दाखिल होते हुए, मस्जिद में दाखिल होते हुए अपना दायां पांव मस्जिद के अंदर रखेंगे। मस्जिद के अंदर दाखिल होने की दुआ पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमतिक। किसी को पूरी नहीं आती अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमतिक, किसी को ये भी नहीं आती ऐ मेरे अल्लाह मेरे लिए रहमत के दरवाजे खोल दे। ये दुआ पढ़ते हुए मस्जिद के अंदर दाखिल होंगे। और जब आप मस्जिद में दाखिल होंगे तो इंशाल्लाह आप सब हाजियों को एतकाफ की नीयत भी करवा दी जाएगी, ताकि जितनी देर तक आप हरम के अंदर रहें अल्लाह के यहाँ नामा आमाल के अंदर अजर सवाब जुड़ता रहे, बनता रहे। इंशाल्लाह एतकाफ की नीयत करवा दी जाएगी। अच्छा, जब आप मस्जिद में दाखिल होंगे ना तो सामने कुछ हिस्सा बैतुल्लाह का, अल्लाह के घर का नजर आना शुरू हो जाएगा। काबा शरीफ का कुछ हिस्सा नजर आएगा। नहीं करनी, पहले अपनी नजर को नीचे झुकाना है। नदामत के साथ, अदब के साथ अपनी आंखों को नीचे झुकाकर बैतुल्लाह की तरफ चलना है। जब आप लोग बिल्कुल बैतुल्लाह के करीब चले जाएंगे, उस जगह पे पर चले जाएंगे जिस जगह पर अल्लाह के घर का तवाफ होता है। जब उस जगह पर पहुंचेंगे तो हमारे कारी साहब आपको बताएंगे कि हाजी साहब अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बैतुल्लाह के करीब आ चुके हैं। अब आप अपनी नजर को बुलंद करें और बैतुल्लाह का इस्तकबाल करें, बैतुल्लाह की ज़ियारत करें। और जब आप बैतुल्लाह की ज़ियारत करेंगे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद करते हुए बैतुल्लाह की ज़ियारत होगी। उस टाइम के बारे, उस वक्त के बारे मेरे और आपके प्यारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त अल्लाह का जो भी बंदा या अल्लाह की जो भी बंदी अल्लाह से जो भी दुआ मांगता है, अल्लाह ताला अपनी हर बंदी बंदे की दुआ को कबूल फरमा लेते हैं। सुभान अल्लाह। आज अल्लाह ताला ने वो आप लोगों को मौका देना है। हम जब से भी, हर इंसान की फितरत है, जब से वहां से उम्रे का ख्याल आता है ना जहन के अंदर कि मैंने फलां दिल्ली को जाना है, मेरी फलां गाड़ी की टिकट है, तो रात को नींद नहीं आती है। रात को बंदा सारी रात यही सोचता है कि मैंने अल्लाह के घर की ज़ियारत करनी है, मैंने जाके अल्लाह से ये भी मांगना है, मैंने अल्लाह से ये भी मांगना है। हर बंदा यहाँ पर कुछ ना कुछ लेने आता है। दिल और दिमाग जो है दुआओं के साथ भरा होता है कि मैंने ihram की जो चद्दर है ना, आप लोगों ने इस तरह बगल के नीचे से निकाल कर बाएं कंधे के ऊपर गिरा लेनी है। मर्द हजरात ने अपना दायां कंधा नंगा करना है 7 चक्रों के दौरान, ना उससे पहले ना बाद में करने की जरूरत नहीं है। ये आप जब आप कंधा नंगा कर लेंगे तो आपका इस्तबा हो गया। फिर आप लोगों ने अल्लाह के घर का तवाफ शुरू करना है। तवाफ के दौरान वुजू का होना जरूरी है। जैसे नमाज के दौरान वुजू का होना जरूरी है, इसी तरह तवाफ के दौरान भी वुजू का होना जरूरी है। बैतुल्लाह के टोटल 4 कोने हैं। बैतुल्लाह के 4 कॉर्नर हैं। सबसे पहला कोना है, उसका नाम है हजरे अस्वद। दूसरा कोना है रुकने इराकी। तीसरा कोना फातिहा के बाद सूरत के खिलाफ पढ़ना, जिसे सूरत तौहीद भी कहा जाता है। कुल हुवल्लाहु अहद, सूरत के खिलाफ पढ़ना ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है। अगर किसी को ना आती हो सूरत काफिरून, तो जो आप अपनी जमात के अंदर जो भी आप नमाज के अंदर सूरत पढ़ते हैं वो आप पढ़ सकते हैं। जब आप 2 रकात नमाज अदा कर लेंगे तो आपका दूसरा वाजिब, दूसरा फर्ज जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। तवाफ मुकम्मल हो गया। इसके बाद अगला काम है सफा मरवा की सही करना। तवाफ करने के बाद
صفا مروہ کی طرف جانے سے پہلے عمرے کی حالت میں زمزم کا پانی پینا اللہ کے پیارے طواف کر لیں گے 2 رکعت نماز ادا کر لیں گے تو آپ کو قاری صاحب جو ہیں گھٹنوں کے پاس لے کے جائیں گے جہاں زمزم ہوگا انشاءاللہ وہاں پر سب کو دعا پڑھا کے زمزم پلائیں گے انشاءاللہ زمزم کا پانی وہ پانی ہے ابھی تو اتنا وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل کے ساتھ بات کروں جس پانی کے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کا جو بھی بندہ یا اللہ کی جو بھی بندی زمزم کا پانی جس نیت سے پیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نیت کو قبول فرما لیتے ہیں زمزم کا پانی پینا ہے اس کے بعد صفا مروہ کی طرف جانا ہے صفا مروہ کی طرف جانے سے پہلے ایک مرتبہ حجر اسود کی طرف پھر استلام کرنا ہے وہ 9واں استلام ہوگا اور وہ صفا مروہ کے لیے کیا جائے گا وہ طواف کے لیے نہیں اس کو 9واں استلام صفا مروہ کا استلام کہا جاتا ہے استلام کر کے صفا پہاڑی پہ چلے جانا ہے بیت اللہ رخ ہو کر اللہ سے دعا کرنی ہے دعا کے بعد مروہ کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر سورۃ بقرہ 2 سپارہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں صفا مروہ کا ذکر فرمایا ہے فرمایا کہ یہ میری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے تو صفا پہاڑی پر جا کے یہ جو آیت ہے اگر کسی کو آتی ہو تو صفا مروہ کے دوران دعا کے درمیان پڑھ سکتے ہیں اور جب آپ صفا سے مروہ کی طرف جائیں گے نا چھت پر راستے میں جب صفا سے تھوڑا سا نکلیں گے تو اوپر گرین کلر کی سبز کلر کی نا لائٹیں لگی ہوں گی چھت پہ جس جگہ سے وہ لائٹ شروع ہوگی وہاں سے مرد حضرات نے دوڑنا شروع کر دینا عورتوں نے نہیں عورتوں نے اپنی نارمل سپیڈ جس جگہ پہ لائٹ ختم ہوگی وہاں سے اپنی نارمل سپیڈ کے اندر چلنا ہے مروہ پر چلے جائیں جا کر پھر بیت اللہ رخ ہو کے اللہ عمرہ کرنے کے بعد اس طرح کے ساتھ مکمل گنجا کرواتا ہے ایک اور قصر طریقہ بھی آتا ہے کہ سارے بالوں کو ایک جتائی کے برابر کاٹنا لیکن افضل عمل جو ہے ہم نے وہ کرنا ہے ہم یہاں پہ کیا کرنے آئے ہیں اللہ کو راضی کرنے آئے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی تلافی کے لیے آئے ہیں اپنی دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے آئے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پہ عمل کرنے کے لیے آئے ہیں وہ عمل کرنا ہے جو اللہ کے نبی کی سنت ہے اچھا عورتوں کا بال کاٹنے کا طریقہ میری ماں بہنیں ذرا توجہ فرمائیے گا ایک تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جب آپ وہاں پہ صفا مروہ مکمل کریں گے نا مروہ پہاڑی پر چھوٹی چھوٹی بچیاں یا خواتین کھڑی ہوتی ہیں کینچی لے کر ہماری مائیں بہنیں وہاں کیا کرتی ہیں کہ وہیں پر جب صفا مروہ مکمل ہوئی وہیں پر ان کے پاس جاتی ہیں جا کر سارا میں نے حلق نہیں کروایا تو پھر عمرہ بھی ضائع عمرے کی نیت بھی خراب اور دم بھی ہو جاتا ہے اور عمرہ بھی دوبارہ کرنا ہے کیونکہ واجب ہے چھوڑ دیں گے تو دم ہو جائے گا اس لیے جب تک بال نہ کاٹے جائے اس وقت تک احرام کی پابندی ختم نہیں ہوتی ہے یاد رکھیے گا اس وقت تک عمرہ مکمل نہیں ہوتا آپ نے صفا مروہ کے بعد اگلا کام اگلا ٹارگٹ آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے سب سے پہلے حلق کروانا ہے جب آپ حلق کروا لیں گے تو آپ لوگوں کا عمرہ بھی مکمل ہو گیا الحمدللہ یہ مختصر کر کے وقت کے مطابق آپ کو 2-4 باتیں بتائی ہیں باقی گائیڈ آپ کے ساتھ رہیں گے اگر میں کوئی چیز بتانا بھول گیا ذہن میں نہیں رہا تفصیل نہیں بتائی وہ انشاءاللہ قاری صاحب آپ کے ساتھ ہیں آپ کے ساتھ رہیں گے اب میں ہوٹل کے حوالے سے یہاں پہ رہنے کے حوالے سے 2-4 منٹ کے اندر آپ کو ایک دو ضروری باتیں بتاؤں گا کیونکہ آج سب ایک جگہ پہ جمع ہیں بعد میں پتہ نہیں کب ایسا ماحول بنے تو 2-4 منٹ کا ٹائم اور دے دیجیے گا سب سے پہلے تو میں آپ کے قاری صاحب جو آپ کے ساتھ جائیں گے ان کے ساتھ میں آپ کی ملاقات کروا دیتا ہوں یہ ہمارے قاری معروف صاحب ہیں انشاءاللہ یہ آپ لوگوں کے ساتھ عمرہ کروانے آپ کو لے کے اللہ تعالیٰ آپ کو عمرے کے اندر بے شمار آسانی پیدا فرمائے دعا ہے پوری امت مسلمہ کو یاد رکھیے گا اپنے اپنے روم کی چابیاں پارٹوں میں جمع کروا دیں ہاں یہاں پہ سر علی العظیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ساتھ قاری صاحب رہیں گے بتائیں گے پڑھائیں گے ساتھ آپ کے چلیں گے جب یہ بات کرنے آگے ان کے پاس یہ نشانی ہوتی ہے آپ لوگ دیکھ کے چلیں گے کہ قاری صاحب بات کرتے ہوئے مگر اس سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کی فیملی ہے اپنی فیملی کا خیال بہت ضروری بہت زیادہ رکھنا ہے تاکہ میرے بچہ نہ پائے کیونکہ آپ کے سامنے یہ لائف چل رہا ہے دیکھنے کے لیے ضروری نہیں کہ
बात भी आप वापस आएंगे अल्लाह का खासा को ऐसा छूट जाता है ID कार्ड के बैठने में हो और मौलाना साथ जो लोग रहेंगे और पीछे देखते रहे मौलाना थका के आगे वाले को करते कि मौलाना जल्दी ये नहीं करना है إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك جو پہلی مرتبہ آئے گا آج پورا عمرہ کریے پورا پڑھاتے رہیں گے آپ یہ اور آپ لوگ دوہراتے رہیں گے ہاں اور پھر جو ہے روز آپ کو کرنا ہے چلیے چلیے آ گئے لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك